ہمارے ایک دوست کے جو خود ہمارے قریبی ترین دوست، وہ تقریباً واپس آئے 2000 میں ہی، اور ہم بھی 2000 میں واپس آئے قم سے. اب آپ کو تعجب ہوگا کہ وہ اور بہت اچھا پڑھے ہوئے واپس آئے، اور واپس آنے کے بعد جو شروع کے دن تھے ان پہ اتنے سخت ہوئے کہ ایک دفعہ انہوں نے مجھے فون کیا، اور اب تک مجھے یاد ہے وہ 10 یا 11 اگست تاریخ تھی، ایک عالم دین، 10، 11 یا 12 اگست. تو انہوں نے مجھے فون کیا، اور بھی کیا حال ہے، ہم لوگ بڑے بے تکلف بھی تھے. میں نے کہا اور آپ کہاں ہیں، بڑے دن ہو گئے ملاقات نہیں ہوئی، کیونکہ ہم تقریباً دونوں ساتھ آئے اس کے بعد. تو بعد میں کہنے لگے میں پریشان بھی تھا، اب میں کیا کرتا کیا نہ کرتا، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. اب وہ تو جب پڑھانے کا سلسلہ ہوگا وہ تو ہوگا، اب میں اس وقت کیا کرتا. تو میں نے تو ایک کام شروع کیا ہے. میں نے کہا کیا کام؟ مذاق میں کہنے لگے بھائی تم بھی آ جاؤ، مگر مجھے پتا ہے تم کر نہیں پاؤ گے. میں نے کہا ہے کیا کام، بتائیں تو صحیح. کہنے لگے بھائی 14 اگست آنے والی ہے، تاریخ روڈ میں اس پر جھنڈیاں اور غبارے بیچ رہا ہوں. ایک عالم دین، کسی اور کی بات نہیں، اس نے ہم سے کام آئے دوست نے. اب وہ ماشاء اللہ سر ہیں، ایک مسجد میں بھی ہیں، سب کچھ ہیں. اب ان کے سگے پھوپھیزاد بھائی جن سے ہمارے تعلقات تھے، وہ ہمیں خود کہہ رہے تھے، وہ بھی کسی اور سے نہیں، وہ بھی ہمیں ہی، کہ کراچی سے باہر ہائی وے پر ان کا فارم ہاؤس تھا، کہ میرے کتوں کا اور کبوتروں کا خرچہ آج سے 15 سال پہلے، بلکہ 2002 میں، کتوں کا اور کبوتروں کا خرچہ جو ہے مولانا 25 سے 30 ہزار روپے بنتا ہے، اور سگا ماموزاد بھائی جو عالم دین ہے وہ بچوں کی بھوک کی وجہ سے مجبور ہو جائے. تو یہ بیلنس زہر ہے بالکل. اب اگر کوئی اپنے کسی رشتہ دار کے پرابلم کو سالو کرتا ہے تو مطمئن ہو جائے کہ جب تک اس پر منت گزاری نہیں کرتا، یہ ذہن میں رہے، جیسے ہی کہا کہ ہم نے تمہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا، ہم نے تمہارے بچوں کو پڑھا دیا، تم آج ہمارے سامنے کھڑے ہو، تو خود بخود یہ ضائع ہو جائے گا. حکم خداوند تبارک و تعالیٰ کیا ہے، لا تبدلوا صدقاتکم بالمن والاذا، اپنے صدقات کو اذیت کے ذریعے سے اور منت گزاری کے ذریعے سے ضائع نہ کرو. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ کو اپنے ارد گرد کوئی دیوار بنانی ہے اور اپنا دفاع کرنا ہے، جو سب سے بہترین کام ہے وہ کیا ہے، اپنے عزیزوں رشتہ داروں اور پہلے مرحلے میں ماں باپ، بہن بھائی، خالہ ماموں، چچا پھوپھی، جن جن کے نام لیے، اس کے علاوہ جتنے انسانوں کے ساتھ نیکی کر سکتے ہیں نیکی کریں. اس کی وجہ سے ایک ایسا پروٹیکشن آپ کو ملے گا. اب اگر اللہ کی مصلحت ہوئی تو ہاری بیماری بھی آئے گی، وہ بھی اللہ کا امتحان ہے، لیکن روایتوں میں نقل ہوا ہے کہ جو بہترین کام ہو سکتا ہے وہ کیا ہے، کار خیر.